کان بندیان کرشیو او داغی نے کان بندیان و پدر گاہون کے محمقات کو ہوتو الغرس طور دنیا دا سوی شلشیو دو دنیا پہار کونہ کے پارا خطہ کے پہار ملک کے پاک رب العزت نرشو دا مخلوقات نا او ہر چا زان لے او حاجت روا کا ساز مددگار گردو لے او دا عقیدہ دا مخلوقات کہ پاک رب العزت خپل خدائی مخلوقات تا حوالہ کرے دا سوگ دا باد ذمہ دار دے سوگ دا طب ذمہ دار دے سوگ دا سفر کی ذمہ دار دے دارا کہ سوگ تکا اور کئی سوگ فائدہ اور کئی سوگ اولاد اور کئی ہندوستان کے سیتا کرشن ادا کسان مددگار گزوری شو پو یورپ کے پشام اوروم کے عیسیٰ علیہ السلام وزیر علیہ السلام گزوری شو عربی دنیا کے لات منات اور عزا گردولی شو جاپان اور چین کے بت گردول شیو مخلوقات طول دا اللہ نہ برگشت شیو دے پیریان کے در حضرت تقریر واورے نو قرآن کے مستقل صورت پہ صورت جن یا حکم درشم سپارہ کے دے پیریان کو کے جرگڑا کڑا کہ داخوا جی بخبر رہا زموں کو دا کی دادا جو مخلوقات کے مددگاران نور دی حاجت روا نور دی ذمہ دار نور دی اور دا کتاب کوئی بے دغیر بل مددگار نیچتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا داغی واہی شیرا قل اوحی الیہ انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الرشد فآمنا به وا پیغمبر خلق تا ما تا اللہ وحی اکرا جو پیریان وقت قرآن تک خود اور جو کہ قرآن وارے نکور کے پیان ہوئی من یو ناشنا کتاب وارے دو عجبان ناشنا غیت ہوئی کیا میں خبر چاہنی کری من ناشنا خبر وارے دا اور اگر ناشنا کتاب داس یہدی الرشد فآمنا به من داس کتاب اور اصلاح تا صحیح لار تلار گئی نمن چوار من کو فوراً مانا اور خبر پائے کتاب کے دعویٰ کیا اللہ مددگار دے ولن نشرک بربنا احدا نن رپس لائے سرب اس میں سردار کو شرک کوئی برخے تھا عربائی کے دا زما شریک دے یعنی دما سر برخا تھا شرک کوئی حصے تھا من بخوایا سر بلخو برخ خور نو گردو لگا سن پختانے چوائی دبرخ خاندان پیریان وائی لن نو شرک بربنا احدا شرک من بخوایا سر دا کار دینے کو وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدَا زمن اللہ دیر چتے دا اللہ نائب نشتے نی خلشتے نی اولادشتے وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ صَفِيُّنَا عَدَلْنَا شَتَتَان او زمن اغا مشر بیوقوف و پخلاہ دیر درو ترکلی چاہا من تدا تعلیم لاکر چا بلم ذمہ داشتے بلوم حاجت رواشتے زمن کا بے وقوف مشر کو دل زیاد دروخت پلی بیلان یو تقیر اوری اد یو تقیر نہ بعد دا قدوائی کہ لن نشرک بربنا احدا من با اچھر خلائے سراب بل سکن صدار کن سورا انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی دنیا تر آغلی دی نو ہر پیغمبر نبائی دا خبر کرے دا حدیث کے عزیز بخاری نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت معاذ لے کر یمن تھا اور تیلو چڑبائے خبر آ گئی تداؤ کا چیو اللہ تہراؤ بلا اور تداؤ ہے چیو اللہ حاجت رواؤ کا ساز دے تو چل گئی دا خبر امن ادا نبات داغے نے اور تاسبانی مجھے زکات تھے
اور بخاری دا حدیث دا حضرت معاذ سو زا بیا بیا راوڑے گئے. مطلب دا چرمبا اگر بنیاد چکم دے دی ایمان اگر بنیاد چکم دے اسلام اگر دا خبر دا جو سرے دے دے قرار کی چلا یا اللہ دارمبا کی دوا دارمبا خبر ہوا. دا مخلوق اور دا خالق فرق دے. مخلوق چکار کئی نو پاسباب ہوئی کئی پلا سنیول کئی پستر کو قتل کئی پوگن اور ادل کئی پکوتل کئی ایودا سے ذات تھے کہ بغیر دا اسباب کار کئی دا یہ دو فرق دے. مخلوق چلے اگر کار کئی اسباب پیدا کئی تو حاجت نشی سر کولے بس یہ ذات تھے کہ اگر حاجت سر کئی حاجت پورا کئی. یو سرے نے طالب دے اگر کوشش کی علم کی حملہ نشی یو مال دنیا دار دے اگر کوشش کی محنت مزدوری کی پپن رزوں کو نٹھی یو ڈاکٹر دے اگر علاج کی دارو استعمال آئی وہ بیمار جوڑ نیچی نو حجت تو سری نیچی پورا کھولے ڈاکٹر را والا سا بیمار لبا دارو اور کی ستا بیمار لبا علاج کی وہ شفا نشی اور کھولے مالدار با دولت در کی استاد با سبق و خی وہ دولت مان استا حجت کے اللہ نسر کے غبدا سے اٹھی کرنا دا جہ محنت اور مزدوری میں ٹول خراب ایسی نو ٹول انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام لمبا دا خبر کولا چلا الہ الا اللہ نشت حاجت سر کو ان کے بید اللہ نے بلسو اور مخلوق چرے اگر ظاہری اسباب دلا نکار کو لیسی خدا سے اوزاد تھے کہ بغیر دا اسباب اکار کئی اور کم ذات کے بغیر دا اسباب اکار کئی اگر کہ الہ مخلوقات پستر کو لیدل کئی دستر گیری میں لیدل نشی کھولے وہ وگن اور عدل کئی تو وگن بنشی نہ اور عدل نشی کھولے خدا سے اوزاد تھے کہ بغیر دستر کو ارد لگی اور بغیر تو وگنو ہر ضروری دس اوزاد تھے اغذات سے رب العزت مخلوق نہ دے اور مخلوق تو کشوے پدرو کیا گئی مخلوق کا صفات ثابت کی ہوئی کیا گئی عرص گری اور اگر مرامد کی گیا رہا رسی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے پر چار اور تفریح کرے گیار رسکال مقام زمہ کے جواب مخلوق کا مخلوق بغیر اسباب اکار نہیں بولے عوام مخلوق کا یو ذات طرف عزت سے چاہ ذات کی کل اخباری نرس بولی تھی یہاں بول میں شاہ اناسن وہ یہاں بول میں شاہ ذکورا اور یزوجہم ذکرانا واناسا ویجعل من یشاء عقیما آقا ذات چی کل خوخشی بچار لون ورکی اور آقا ذات چی خوخشی نزامن ورکی اور چال جوڑا ورکی سوکشن دنیا کے گر گئی دائیں یہ قرآن کریم اللہ ذکر کئی وربک یخلق ما یشاء ویختار ستارب پیدا کئی سے چکو گئی اور ستارب چن کئی ورکئی سے چکو گئی ما کان لهم الخيار ما پکان داخل شیرے اور مارا استمرار کا نفیدہ شری مخلوقات لمدا اختیار میں نے کرے ما کان لهم الخيار شری میں دایا اختیار مخلوق میں نے اور کہے جتنے چال ازی اور کو نشے چال اولاد اور کو نشے اشوک میں ذمہ دار ددے نے گردورے سورت یاسین کے اللہ فرمائی ان نشا نغرقهم فلا صریخ لهم جو زما خوشی ازتا سو ڈوبوم فلا صریخ لهم نشتے ستاسو مددگار فریاد رسوک دا سے سوکھی گئی کہ اگر تک چڑھا ہوا ہے اگر مدد سے یو زیم کیا تو پولی سم دارہ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نیا ہوئی انکا انت السمیع العلیم یا اللہ
خاص تدار سوری جن کے